प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हम एक एक्सक्लूसिव कॉन्वर्सेशन करते हैं और जॉइंड हेयर बाय नन अदर देन जनाब शाहिद खाकान अब्बासी, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान पार्टी के रूहे रवां। बहुत शुक्रिया आपका खाकान साहब, थैंक यू फॉर वंस अगेन जॉइनिंग अस विद ऑल योर विजडम। बहुत सारी बातें चल रही हैं, तो मैं आपसे अभी ऑफ द रिकॉर्ड भी कह रही थी कि शायद आप जो गुज़िश्ता हमारे प्रोग्रामों में एक बात हमेशा से करते आए हैं कि सिस्टम में मसले हो गए हैं, सिस्टम बोसीदा हो गया है, शायद आपके कोई मे बी आपके प्रोग्राम्स में आपकी कोई गुफ्तगू कहीं ना कहीं सुनी हो हल्का अहबाब में जो इस वक्त हजरात हैं उन्होंने ये जो मोहसिन नकवी साहब ने जो इंकशाफ किया है वो ही हिमसेल्फ इज़ एडमिटिंग कि सिस्टम फेल हो गया है, और उसका एक इन्होंने प्रपोजल भी एक दिया और एक वार्निंग भी दी कि वरना जो आपके कॉकरोचेस हैं वो भी सब कुछ ले जाएंगे अपने साथ और कुछ भी नहीं बचेगा यहाँ पे अगर हमने इसको तब्दील नहीं किया। नहीं, इसमें मेरा कोई हिस्सा नहीं है। मैं तो वाली तब्दीली नहीं है। पिछले 4 साल से कह रहा हूँ कि आपका निज़ाम ख़त्म हो गया है, इसको रिफॉर्म करना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए सबसे बड़ी ज़रूरत मुल्क में रूल ऑफ लॉ है और एक पॉलिटिकल जो इंतशार है इसको ख़त्म करना है, फिर जाके आपका मुल्क आगे चलेगा। अब मसला ये है, मोहसिन नकवी साहब ने बात कर दी है, लेकिन उनका मसला ये है कि वो एक हुकूमत का हिस्सा हैं और 4 साल से हैं, 22 से वो खुद हुकूमत में हैं। चलिए उनको एहसास हो गया, अब क्या करेंगे उसके बारे में। उनको तो चाहिए कि काबीना में जाएं, अपने कलीग्स को कायल करें कि भाई ये निज़ाम नहीं चल रहा, ये रिफॉर्म्स चाहिए, इस पर बात करें, और ये हकीकत है। और फिर हमें ये इस बात पर कि प्रोविंसेस इस हल का एक छोटा सा हिस्सा है, सिर्फ प्रोविंसेस बनाने से हल नहीं होगा। सबसे पहली चीज़ आपको मुल्क में रूल ऑफ लॉ इस्टेब्लिश करना है। अगर वो नहीं होगा तो मुल्क तरक्की नहीं करेगा, ना मईशत बढ़ेगी, ना इन्वेस्टमेंट आएगी, कुछ भी नहीं होगा। इस बात का एहसास है। मैं मोहसिन नकवी साहब से सुनना चाहता हूँ कि उन्होंने बात कर दी तो ये कह दें कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। वो मुल्क के वज़ीर दाखिला हैं, रूल ऑफ लॉ मुल्क का बहुत बड़ा हिस्सा है। बिल्कुल। तो वो बुनियादी जो खराबी आज मुल्क के अंदर में रूल ऑफ लॉ नहीं है, आप उसकी बात कोई नहीं करता। अब आपस में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। जी जी जी। और के काबीना के अरकान सारे नाराज हैं इस बात पे। जी, मुस्लिम लीग नून के मुफाद को भी नुकसान पहुंचता है और पीस पार्टी के मुफाद को भी नुकसान पहुंचता है। तो अपनी सियासत बचाने के लिए सब शुरू हो गए। आज अजीब एक मुल्क में तमाशा लगा हुआ है, आज़ाद कश्मीर के अंदर एक दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं। जी जी, बहुत संगीन नौयत के, आज तो और संगीन हो गए। हुकूमत के पार्टनर, ये ऐसे हालात यकीन करें मैंने कभी नहीं देखे। और फिर जो हाइब्रिड निज़ाम है उस पर सवाल उठ गए कि सबसे पहले दावा ये था कि हाइब्रिड निज़ाम जो है बिल्कुल कामयाबी का तरीका ही हाइब्रिड निज़ाम है। आज काबीना के मेंबर कह रहे हैं कि नहीं, निज़ाम ख़त्म हो गया, निज़ाम बोसीदा है। तो फिर ज़रा इस मुल्क पर रहम करें, थोड़ा इसको बताएं कि आपके पास हल क्या है। हल नहीं कर सकते तो एक हल ढूंढें। एक उन्होंने ये प्रपोज किया कि सारे लोग अब मिल बैठें, अब बहुत हो गया और अब इस पे इत्तेफाक राय ज़रूरी है, ये उन्होंने हल प्रपोज किया। और ये भी आई बिलीव आप भी कई मरतबा आपने मैं 4 साल से कह रहा हूँ कुर्सियाँ छोड़नी पड़ेंगी। छोड़ दे कुर्सियाँ। हाँ जी, मुल्क की आज अगर मुल्क से मोहब्बत है, ये कुर्सियाँ छोड़ कर आए, कोई नेशनल गवर्नमेंट बना लें, एक नेशनल गवर्नमेंट बना लें और बैठें और मुल्क के रास्ता ढूंढें कि मुल्क कैसे आगे चलेगा। इस जो आप निज़ाम जिस हद पे पहुँच गया, ये ख़त्म हो गया सारा मामला। आपको आज देखना है कि मईशत कैसे बढ़ेगी, सूबों और वफाक का जो रिश्ता है, तो सूबे कैसे चलते हैं इसको देखना पड़ेगा। उनका वफाक से जो एक माशी रिश्ता है वो कैसे चलेगा, फौज का जो रोल है उसका क्या होगा, जुडिशरी का क्या करेगी। ये बहुत से बड़े बड़े सवाल हैं जिसको आपने हल करना है। और ये इस इंतशार में, इस सियासी निफाक में ये मामला नहीं हो सकता। ये तो सारे लोग अपनी कुर्सियां छोड़ें और नेशनल गवर्नमेंट आपने कहा, और इस तरह की बाज़गश्त एक बिल्कुल एक और जमात की तरफ से कई अरसे से चल रही है, वो है नेशनल डायलॉग कमेटी जिसे कहते हैं, जो फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल, एक्स PTI कैडर्स ने जो बनाई है। सर नेशनल डायलॉग किससे करेंगे? डायलॉग की बात नहीं, अब आपको बैठें उसको डायलॉग ही समझें। सजेस्टेड के नेशनल गवर्नमेंट बनाए, एक नेशनल गवर्नमेंट ही बनाए जो डायलॉग करने के लिए। आई सी, हुकूमत उसका मतलब मैंडेट ही सिर्फ मैंडेट हो कि रास्ता क्या है आगे जाने का और कैसे इसमें सब शामिल हो सकते हैं। ये कुर्सी एक तरफ छोड़ दें, इलेक्शन भी एक तरफ छोड़ दें। बहुत आपने बहुत काम करना है, वरना मुल्क नहीं चलेगा। और पॉपुलैरिटी का क्या करें सर, क्योंकि पॉपुलैरिटी तो वो कहते हैं पॉपुलैरिटी किसी की नहीं है। वो जेल में भी जो साहब है उनकी भी नहीं। जी, पॉपुलैरिटी उनकी इसलिए है कि ये नाकाम है। आई सी, उनके भी काम ऐसे ही थे। अच्छा। कोई तो फर्क नहीं है। लेकिन उनको पॉपुलैरिटी इसलिए मिल रही है कि यहाँ पर मुकम्मल नाकामी है। आप ये देख लें, बाकी सब छोड़ दें। पाकिस्तान में अशियाए खुर्द नोश जो हैं
ان کی کھپت کم ہو گئی ہے. یہ بتائیں سر کہ ابھی آپ نے ایک بات کی کہ یہ انپریسیڈنٹڈ صورتحال ہے, آپ نے ایسا کبھی بھی نہیں دیکھا, تو سر یہ فرمائیں کہ ابھی تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جس نہج پر ان کے اختلافات پہنچ چکے ہیں, یہ کمپنی چلے گی آگے, یہ اتحاد چلے گا آگے یا نہیں؟ نہیں, اتحاد دونوں کی مجبوری ہے, دونوں کا مفاد ہے, ورنہ چلنے والا تو ہے نہیں. آپ دیکھیں اتحادی پارٹنر ہیں, دونوں کے پاس ایک ایک صوبائی حکومت بھی ہے, کریکٹ, ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں, اور یہ حد تک کہہ دیا کہ یہ فارم 47 کا پرائم منسٹر ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں پہلے سے پتا تھا, لیکن ہم نے تو سسٹم چلانے کے لیے ان کا ساتھ دیا, ہم نے متعدد کون سا سسٹم چلا رہے ہیں آپ؟ جمہوریت چلانا, آپ کا کام ہے جمہوریت چلانا. اگر آپ خوش نہیں ہیں اپوزیشن میں بیٹھ سکتے ہیں, بیٹھے نہیں. پیپلز پارٹی ماضی میں اپوزیشن میں بیٹھی رہی, بالکل وہاں بھی موقع ہوتے تھے. تو بات یہ ہے کہ آج ملک میں ہو کیا رہا ہے. وفاقی وزیر ہیں ہمارے دوست ایک بھائی, وہ اپنے وزیر اعظم کی پارٹی کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہیں, علیم خان, اور جی بی میں کامیاب ہو گئے. جی جی, اور پیپلز پارٹی سے مل کے گورنمنٹ بنائی, اور پیپلز پارٹی کے لوگ روز سر ہمارے پروگرام میں آ کر کہتے ہیں کہ ان کو آزاد لوگ دے دیے, روز ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں, اور وہاں کشمیر میں ان کے ساتھ اتحاد میں بیٹھے. یہاں پاکستان میں بڑے تماشے ہوئے ہیں, لیکن اتنی جمہوریت کبھی نہیں آئی کہ وفاقی وزیر حکومت نہیں چلتی, یہ تو ختم ہو گیا نظام, اور الیکشن بھی لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے خلاف. یہ بہت جمہوریت ہے نا. اور سر یہ صدارتی نظام کی بھی اب بیچ میں اس پہ بھی ایک بیان آ چکا ہے جناب اعجاز الحق کی طرف سے, کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر یہ صوبے اس پہ اگر لوگ آمادہ نہ ہوں تو صدارتی نظام کا بھی ایک آپشن ہے. میرے بڑے بھائی ہیں اعجاز الحق صاحب, لیکن صدارتی نظام ان کے والد صدر تھے, ہمارے بھی عزیز تھے, لیکن صدارتی نظام پاکستان ٹوٹ جائے گا. اس میں بالکل اس غلط فہمی میں نہ رہیں. لیکن یہ ماضی میں پاکستان جمہوری ہم نے یہ سب آزما لیے ہیں, صدارتی نظام بھی آزما لیے سب, اور پاکستان ٹوٹا صدارتی نظام میں. آپ پاکستان میں 4 صوبے ہیں, ایک کراچی بہت بڑا شہر ہے, یہاں کے لوگوں کو نمائندگی چاہیے وفاق میں. اس میں جب بھی آپ صدارتی نظام میں جائیں گے, صوبے کون چلائے گا؟ کریکٹ, کیا رشتہ ہوگا صوبے کا اور وفاق کا؟ وہ ایک شخص کیسے پورے ملک چلا سکتا ہے؟ کہتے ہیں وہ جیسے انگلش سسٹم وغیرہ ہے نا, جیسے وہ انگلش سسٹم نہیں ہے, پارلیمنٹری سسٹم ہے, یہ ایک ہی سسٹم ہے پاکستان میں. انگلش تو نہیں, ہاں امریکی, لیکن آئین کو ایک دفعہ موقع دے دیں. پاکستان میں جو حقیقی آئین تھا, جو ہماری ترامیم کو ایک طرف کر دیں, حقیقی جو آئین ہے اس کو موقع دیں پاکستان میں. یہ بھی ریسنٹ ترامیم کو سائیڈ میں پاکستان چل سکتا ہے. جی, یہ 26ویں 27ویں سے پہلے بھی 5-6 آئی ہیں. بھٹو صاحب نے بھی جو کی تھی نا, 7 ترامیم بھٹو صاحب نے کی تھی, وہ بھی نکال دیں. 73 والا آپ اس کو 73 کا جو اوریجنل لائن تھا اس پہ لے آئیں, بیچ میں آپ ملک چل سکتا ہے اگر آپ چلنے دیں. رول آف لا اسی کا نام ہے کہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو. اور سر دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ایک جو گورنمنٹ کی سروس ڈیلیوری ہے, صحت تعلیم شعبے ہیں, پولیسنگ ہے, یہ سارے نظام, وہ عوام اس سے تنگ ہے, وہ بہتر کرنے کے لیے یہی ایک پلازیبل سولوشن ہے کہ آپ ایک الگ الگ ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا دیں تاکہ جو سروس ڈیلیوری ہے وہ عوام کے لیے بہتر ہو جائے. وہ بات کا حل ہے, وہ بات, بٹ یو سے وہ حل ضرور ہے. وہ حل ہے, دیکھیں حل ہے, لیکن آپ کو نظام کو بدلنا پڑے گا نا, آپ کو بیوروکریسی کو بدلنا پڑے گا, پولیس کے نظام کو بدلنا پڑے گا. جی, آپ کو جو طریقہ ہے, یہ دنیا میں کوئی نظام نہیں ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ جو منہ سے نکالے وہ ڈائریکٹو بن جاتا ہے, وہ قانون بن جاتا ہے اس صوبے میں کہ یہ پیسے یہاں پر خرچ ہوں گے. مجھے کل ایک صاحب میں انہوں نے فیصل آباد سے فون کیا کہ یہاں 82 ارب کا میٹرو بس کا سسٹم بن رہا ہے جس سے سڑکیں سکڑ جائیں گی. وہ کہتے ہیں 50 ارب میں یہاں پر اگر آپ انڈر پاس اور اوور پاس بنا دیں, پورا فیصل آباد سگنل فری ہو جائے گا, اور بسیں بھی اس میں سگنل فری چلیں گی, اوپر اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن وہ کہتے ہیں یہاں سننے والا کوئی نہیں, لاہور سے حکم آ گیا, ڈائریکٹو آ گیا, یہاں پر 82 ارب خرچ ہو رہا ہے. یہ جو پیسے ضائع ہوتے ہیں, جو عوام کی نہیں سنی جاتی, مقامی سطح پہ نہیں دیکھا جاتا, ڈائریکٹو سے کام چلتا ہے, یہ دنیا میں کوئی نظام نہیں ہے. اور آپ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ وزرائے اعلیٰ جو ہیں وہ ڈسکنیکٹڈ ہوتے ہیں کہ عوام میں لینا دینا ہی نہیں, ان کو کنیکٹڈ ہو گئے, ایک شہر سے ہوں گے نا, ان کو کیا پتہ ہے پورے صوبے میں کیا ہونا ہے. آپ دیکھ لیں, اب تو ماشاءاللہ سر جہاز ہیں وزرائے اعلیٰ کے پاس, وہ گھومتے رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں اسی لیے ہم نے لیے تاکہ ہم عوام سے ہر دم کنیکٹڈ رہیں. جہازوں سے خوبصورت نظر آتا ہے نا ہر چیز. تو آج حالت یہ ہے, پنجاب کی حالت یہ ہے کہ جو خرچہ فی کس لاہور میں ہو رہا ہے, وہ لودھراں جو بھی ایک پنجاب کا حصہ اور ایک ضلع ہے, 29 گنا زیادہ ہے فی کس, 29 گنا زیادہ ہے. یہ اس طرح تو ملک نہیں چل سکتے. آپ کو ہر ایک کے مسائل حل کرنے,
اور سر یہ جو ایک آخری میں یہ ضرور کامنٹ کر دیں جو پیٹرول کی قیمتوں کا نیا فارمولا ہے وہ کہتے ہیں یہ دس از ویری کلوز ٹو ڈی ریگولیشن. اب ڈی ریگولیشن کی طرف پہلا قدم ہے, یہ حکومت کی اپنی زبانی یہ بیان ہے ان کا. یہ حکومت کی بات مجھے سمجھ نہیں آتی, میں بھی 4 سال وزیر رہا ہوں جی. And you understand نظام the ہے ministry کیا, really well. یہ کوئی I know نظام that نہیں for a ہے, fact. یا ڈی ریگولیشن ہے یا نہیں ہے, ڈی ریگولیٹ کر دیں, بات ختم کریں. حکومت کے پاس کوئی پیمانہ نہیں ہے پیٹرول یا ڈیزل کی قیمت مقرر کرنے کا ڈیلی بنیاد پر. ہفتے میں بھی آپ نہیں کر سکتے تھے, 2 ہفتے میں مشکل ہوتا ہے, تو روز کر رہے ہیں یہ لوگ تو روز برا پاسبل ہی نہیں ہے. آپ کیا کر رہے ہیں بتائیں نا, پاکستان میں کیا نظام ہے, کون سی وہ کہتے ہیں گدڑ سنگھی ہے کہ وزیر اعظم دیکھ کے کہتے ہیں 13 پیسے بڑھا دو, آپ کہتے ہیں کوئی 12 پیسے کم کر دو. اوگرا وغیرہ کے پاس نہیں ہے میکینزم, نہیں کوئی طریقہ, دیکھیں ڈیلی پرائسنگ کا میکینزم ہی نہیں ہے. آئی سی. کس بنیاد پہ کریں گے آپ؟ اور ایوری ڈے 5 روپیز 7 روپے, اور جب کمی ہوتی ہے تو 75 پیسے 35 پیسے. نہیں تو آپ ختم کریں, ڈی ریگولیٹ کر دیں, آپ کی جان بھی چھوٹ جائے گی اور لوگوں کی جان بھی چھوٹ جائے گی. رائٹ جی, یس آپ نے یہ کئی مرتبہ یہ سولوشن پرپوز کیا ہے. تھینک یو فار جوائننگ اس سر, بہت شکریہ اور پلیزر اسپیکنگ ٹو یو آن دیز میٹرز. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.